बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। कुल 4 खबरें हैं जो रात गए की अपडेट्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है, बहुत अहम है। इसमें सबसे अहम ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी का एक अहम तरीन रहनुमा, यहाँ उसकी मेरे से बात हुई है जी, और उन्होंने मुझसे बात करते हुए कहा है उन बैकडोर मुलाकात के हवाले से, लेकिन एक ख़ास पैगाम दिया है हुकूमत को आर्मी चीफ साहब से मुतल्लिक। और उसमें ये भी मैं आपको बताऊंगा कि ये दावत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिक्वेस्ट पे हुई थी कि आर्मी चीफ ने बैरिस्टर गौहर साहब को और अलीमीन गंडापुर साहब को बुलाया था। यहाँ बहुत अहम और बड़ी खबर है जी। उसकी डिटेल्स बतानी है। दीगर 3 खबरें और भी आपके सामने रखता हूँ, एक के बाद एक। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट के चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ये बटन दबा दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे, ताकि कम से कम ये जो फायर बॉल ने जो तंग किया हुआ है ना हमें और आपको, ये इसको जवाब पता चले कि जी हम लोग एक जबरदस्त किस्म के रिलेशन में है। सबसे पहले जी, फैसला वो जो अवाम को काबिल कबूल हो, जो अवाम की समझ में आ रहा हो, लेकिन यहाँ तो अवाम बिल्कुल उल्टा असर ले रही है। पहले तो डर डर के खौफ खौफ के साथ था, अब हर इतवार के दिन और हर हफ्ते की रात को एक बना लिया गया है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इमरान खान साहब के साथ इजहार यकजहती करने के लिए, और जब जब सज़ा होती है लगता है इसके अंदर रिएक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। कल रात को भी एक बहुत ही ज़बरदस्त अजीम शान रैली समाबिया ताहिर साहबा की सरबराही में रावलपिंडी में निकाली गई। रावलपिंडी की सेंसिटिविटी आपको पता है वैसे भी बहुत ज़बरदस्त है, तो भाई वहाँ निकाली गई है और एक बहुत बड़ी रैली थी जिसमें ये बात कही गई खिताब में कि इमरान खान साहब बहुत जल्द हमारे दरमियान आने वाले हैं। मैं कह रहा हूँ कि यूँ गई कि जब जब ये जो सज़ा वाला पार्ट होता है ना, लोगों का खौफ और डर ख़त्म होता जा रहा है। और ये मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में रिपोर्टों में पर विजुअल्स हैं इसके, तो यहाँ बातें अब इस तरीके से लेके जाना शुरू हो गई। यानी जब सजा मिलती है तो मजीद, यानी चीज़ें उस तरीके से कंट्रोल नहीं हो पा रही जिस तरीके से ताकत का इस्तेमाल या रियासती इस्तेमाल करके करने की कोशिश की जा रही है। दूसरी तरह मैं एक और खबर दे दूँ, वो खबर रात से वो काफ़ी मैच्योर हो गई, तो मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। जुडिशल कमीशन ने ना 26वीं आईनी तरमीम के बाद 2 जज तैनात किए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें एक आज़म खान साहब उनसे मुतल्लिक है कि वो बहुत ज़्यादा फैसले वो वाले करते हैं जो ताकतवरों को बहुत ज़्यादा मंजूर नज़र होते हैं। इसके अलावा मिनहाज साहब का तो पता है कि वो तो सीनियर वकील हैं, उनके भाई GHQ हमला केस के प्रोसिक्यूशन कर रहे हैं, तो ये पे तो कोई शुबा भी नहीं है ना। मिनहाज साहब ये वो थे जिन्होंने एंटी नार्कोटिक्स के तरफ से प्रोसिक्यूशन की थी, यानी जो साबित करने में लगे हुए थे कि राना सनाउल्लाह से हीरोइन बरामद हुई। उन्होंने फुटेज और वीडियो तक का बयान दिया, तो पता चला कि कोशिशें बेचारे कौन कौन से जज कर रहे थे। अब्बुल हसनान जुल्कुनैन कर रहे थे और अर्जुमंद शाहरुख अर्जुमंद कर रहे थे, मगर पता चला कि जी जो हुक्म था वो हो गया। खैर बहरहाल यहाँ तो ये सब चीज़ें हो गई। अच्छा, अब ऐसा ज़बरदस्त काम हुआ, फ़ौरन इनका जब डिसाइड हुआ, फ़ौरन सदर पाकिस्तान ने उनका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। जब नोटिफिकेशन जारी कर दिया तो उसके बाद कल यानी बरोज़ सोमवार इनकी हलफ बर्दारी की तकरीब भी रखी। यहाँ तक तो सही है, लेकिन जो गुमान किया जा रहा है, जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनकी तरफ से इस्लामाबाद के, वो कहते हैं कि शायद चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब इस वक्त हफ्ते का, यानी कल से जो हफ्ता शुरू होता है उसमें DB बेंच में उनके साथ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब हैं। तो अब ज़ाहिर बात है पीर के रोज़ पाकिस्तान तहरीक साहब ने पिटीशन दायर करनी है, मंगल के रोज़ पे कोई एतराज़ लग जाएंगे या जो कुछ भी है। अच्छा, ये गुमान किया जा रहा है कि इस वजह से रोका हुआ गया था 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला, ताकि जस्टिस आमिर फारूक साहब के साथ इन दोनों जजेस में से किसी एक जज को अटैच किया जा सके। और ये दोनों जज, यानी किसी को कोई दो राय ही नहीं है कि ये इस्टेब्लिशमेंट के बहुत ज़्यादा मंजूर नज़र हैं। अच्छा, ये इनका मानना है जी, जिसमें अब ये है कि पीर या मंगल को, अब देखें जस्टिस आमिर फारूक साहब से तो कोई क्वेश्चन मार्क ही नहीं है ना कि उन पर तो इमरान खान साहब को भी तहफ़्फ़ुज़ है, उनमें बुशरा बीबी का था, पूरी पाकिस्तान तहरीक साहब को अनाउंस चाहिए तमाम बातें। ये वही है ना जिन्हें इमरान खान साहब को गिरफ्तार होने दिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। तो जनाब यहाँ चीज़ है, तो अब देखें ये बातें इस वक्त चल रही हैं, लेकिन मेरे लिए दूसरी एक और अहम है, काश मैं आपको उसको उसी सेंसिटिविटी के साथ बता सकता, वो है सुप्रीम कोर्ट। वहाँ कल एक बहुत ज़बरदस्त अहम समाअत है। वैसे तो मैंने कोई टैक्स कलेक्शन वगैरह वाला कोई इस तरह का मामला है, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच यहाँ समाअत कर रहा था इस केस की। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस इरफान सादत ना, और इसमें आइन के 191A की
سے متعلق سوال کھڑا کیا گیا تھا، اور جس میں فریقین کو نوٹس بھی جاری کیا گیا تھا. اٹارنی جنرل صاحب کو بھی کہا تھا کہ ہمیں اس کا جواب لا کے دیں. اور وہ سوال یہ تھا، جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے سوال اٹھایا تھا کہ کیا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کیا سپریم کورٹ کا جو ریگولر بینچ ہے، کیا اس کے سماعت کے اختیار واپس لیا جا سکتا ہے؟ یعنی پتا نا 7 رکنی جو آئینی بینچ بنا ہے، کیا صرف وہی سماعت کر سکتا ہے جو ریگولر بینچ ہے، یا اس سے اس سماعت کے اختیار واپس لے لیا گیا؟ اور 16 تاریخ تھی جو ابھی گزری ہے، اور 16 تاریخ کو اچانک سے 3 رکنی بینچ میں سے نا عرفان سعادت صاحب کا نام نکال دیا گیا اور جسٹس عقیل عباسی صاحب کا نام ڈال دیا گیا. جسٹس عقیل عباسی وہ جو آلریڈی اس کیس کا فیصلہ، یعنی جو کیس چل رہا ہے بیسکلی ٹیکس والا، اس پہ وہ فیصلہ اپنا دے چکے. کراچی سے ہی آیا تھا یہ، سندھ ہائی کورٹ سے ہی آیا تھا، تو سپریم کورٹ میں چیلنج ہوا تھا. تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب بہت حیران ہو کہ میرے چلتا کیس جس کی سماعتیں ہو رہی ہیں، اس کیس کے دوران جج کیسے میرے اس کا چینج کر دیا، مجھ سے پوچھے بغیر رجسٹرار نے کر دیا. انہیں کہا شاید غلطی، شروع میں تو یہی کہیں گے شاید غلطی ہو گئی ہے. تو انہوں نے جس رجسٹرار کو کہا کہ سوموار کو یہ کیس دوبارہ لگائیں اور اسی بینچ کے ساتھ لگائیں، ہم سماعت اسی وقت کریں گے. ٹھیک ہے، جسٹس عاصم ملک، جسٹس عرفان سعادت، جسٹس منصور علی شاہ صاحب یہ کریں گے. اچھا، اب وہاں انہوں نے یہ کہہ دیا، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے حوالے سے انہوں نے اٹارنی جنرل کو نوٹس بھی جاری کیا. تو سر جس وقت میں آپ سے بات کروں نا، اس وقت تک رجسٹرار سپریم کورٹ نے کل کے دن جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا تھا کہ پیر کے روز کیس کو لگانا، انہوں نے ابھی تک ان کا روسٹر جاری نہیں کیا. اور یہ بات تھوڑی سی دھماکہ خیز اس وجہ سے ہے کہ یہ پھڈا پڑنے والی بات ہے. یا تو جسٹس یحییٰ آفریدی چیف جسٹس صاحب وہ ٹانگ اڑانا شروع کر دیا انہوں نے. جسٹس منصور شاہ صاحب غلطی ہو گئی ہے بھائی، چلتے بینچ پہ سے آپ کیسے جج تبدیل کر دیں گے، سربراہ میں ہوں. یا جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے یا طاقتور اندر گھس گئے، جس کی بنا پر یہ 26ویں آئینی ترمیم اور یہ تمام چیزیں ہوئی تھی. تو بہرحال یہ پھڈا پڑ سکتا ہے جی. اور ہاں شاید یہی وجہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے، یعنی پرائم منسٹر آف پاکستان نے نون لیگ کا پارلیمانی اجلاس بلا دیا. اور یہ خبر ہے کہ عدلیہ کے حوالے سے نئی کوئی قانون سازی ہونے جا رہی ہے. یہ خبر میں آپ کو دے رہا ہوں. تو یہاں اس پیرا پہ چل رہا ہے. اب آؤں ذرا ٹپیکل پیٹنٹ ان خبروں کی طرف جی، جو میری ایکسکلوسیو تھی اس میں جی، جہاں ایک طرف مذاکراتی کمیٹی کے جو ترجمان ہیں حکومت کے عرفان صدیقی صاحب، وہ بہت پریشان ہیں بیرسٹر گوہر اور آرمی چیف کے درمیان جو ملاقات کے حوالے سے، بلکہ تذبذب کا شکار ہے. وہ کہتے ہیں 2-2 3-3 دروازوں سے نا مذاکرات نہیں ہوتے. اگر حکومت کو 1 سال بعد اجازت ملی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، تو پھر ہم سے مذاکرات نہ کریں. ان کو بڑی تکلیف ہے اس بات کی. حالانکہ 2 دن پہلے وہ یہی کہہ رہے تھے کہ میں کہتا ہوں یہ ہم پہ عکس ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، کوئی ملاقات نہیں ہوئی بیرسٹر گوہر کی آرمی چیف سے، مگر وہ خود اس بات کو تسلیم بھی کر رہے ہیں. وہی رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑی زبردست انگڑائی لی ہے. رانا ثناء اللہ صاحب رات کو ایک پروگرام میں کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں تحریک انصاف کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں میں لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ عدالتوں میں ان کے زیر سماعت کیسز میں رکاوٹ نہیں بنیں گے. یعنی ہم کسی قسم پروسیکیوشن میں ہم کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے. پی ٹی آئی کے ساتھ، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی بیک گراؤنڈ رابطہ نہیں ہے. عرفان صدیقی صاحب کو سمجھا دیں یا رانا صاحب آپ اپنے آپ کو سمجھا لیں. اس دن کی پریس کانفرنس جو تھی تیسرے سیشن کے بعد، اپنی اس کو دیکھ لیں، پیرا سیکورٹیز رائے کو دیکھ لیں. پتہ نہیں، بہرحال رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا کہ پروسیکیوشن میں ہم لکھ کے دینے کے لیے تیار ہیں. رانا صاحب آپ سے مسئلہ بھی کوئی نہیں ہے ضرور مسئلہ پروسیکیوشن کا پاکستان تحریک انصاف کو کہ حکومت کہیں ڈالیں گے. وہ تو پروسیکیوشن تو ہر کورٹ کے اندر اڑتی جا رہی ہے. مسئلہ 26ویں آئینی ترمیم کا، جس کے بعد آپ نے ویسے ہی نا عدالتوں کو فروخت کر دیا، انصاف کو فروخت کر دیا، جس کی بنا پر یہ تمام معاملات سر اٹھا چکے ہیں. اگلوں نے آپ سے ایکسٹینشن لینی تھی وہ لے لی. آپ کے پلے ہے کیا؟ آپ تو وکیل آگے پیچھے تگڑا کر دیتے نا. ادھر ججوں کا معاملہ ہے، ادھر ججوں کا معاملہ. اگر ججوں کا معاملہ نہ ہوتا نا تو 190 بلین پاؤنڈ کیس میں نا سر 4 بار فیصلے محفوظ پوسٹ پون نہ ہوتے. ایسا نہ ہوتا کہ بھی جج نے فیصلہ سنایا نہیں، سوشل میڈیا پہ پہلے آ چکا ہے. نانا صاحب نہیں، ایسا نہیں ہے. ہاں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کا بھی ماننا ہے. وہ کہتے ہیں کہ مجھے یقین ہے، ان کو یقین ہے کہ اصل مذاکرات جو ہے نا وہ کہیں اور ہو رہے ہیں، اور جو حکومتی مذاکراتی ٹیم ہے نا وہ صرف اعلان کرے گی، یعنی صرف شوشہ ہے. طاقتوروں کی فیس سیونگ ہے یا طاقتوروں کا
سیاسی چہرہ ہے، یہ مذاکراتی ٹیم، ادب فیصلے بیک اینڈ پہ ہی ہو رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیک اینڈ پہ مذاکرات کا 5واں دور چل رہا ہے۔ یہاں تو ابھی چوتھے دور کا انتظار ہے، 7 دن بعد ہے، وہاں انتظار کام ہو رہا ہے۔ اور مصطفیٰ نواز کھوکر کی بات کو میں ویری مچ کلوز ٹو ریئلٹی سمجھتا ہوں۔ جس طرح جس طرح فیصل واڈا صاحب سے متعلق ہے نا کہ وہ عام طور پر جرنلس کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں اور ان کی فائلیں شائلیں پکڑ کے چلتے ہیں اور ان کو بہت سی انفارمیشن مل جاتی ہے۔ تو مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کو بھی خبریں بہت اچھی اور ان کی اتھینٹک ہوتی ہیں، ان کا ایمان۔ اب ہم اس بات پہ جو میرے سے بات ہوئی ہے، میری نا پاکستان تحریک انصاف کے مذاکراتی کمیٹی کے ایک اہم رہنما جی علامہ راجہ ناصر عباس صاحب رات کو میرے پروگرام میں تھے، میں نے ان سے پوچھا کہ جناب اس پہ رد عمل دینا، عرفان صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2 3 جگہوں سے بات نہیں ہو سکتی، آپ نے کرنی تو ہم سے کریں۔ انہوں نے بڑا سیدھا سا جواب دیا، بڑا ٹھک کر کے لگا۔ انہوں نے کہا بھائی آرمی چیف آپ کے ہیں، اور اگر ایسی بات ہے تو آپ آرمی چیف کو کہہ دیں کہ ہم سے مذاکرات نہ کریں، ہم سے ملاقات نہ کریں۔ آپ نے آرمی چیف ہے نا، آپ کہہ دیں، آپ حکومت میں ہیں، شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، ان کے انڈر آتے آرمی چیف، انہوں نے کہہ دیں۔ یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں بھائی ہم نے نہیں کہا، انہوں نے ہمیں بلایا ہے، تو تب یہ مذاکرات ہوئے، تو بیرسٹر گور کو بلایا گیا ہے، وہ گئے نہیں ہیں۔ انہوں نے بالکل سیدھا سے بولا بھائی منع کر دیں۔ جس طرح صاحبزادہ عامر رضا کہتا ہے بھائی جان کیا ہو گیا، نہیں کرنے مذاکرات نہ کریں، کیا ہو گیا، وہ یہ عکس اکس نہ ڈالیں۔ تو سر یہ اس فریم آف مائنڈ پہ ہے۔ اور رہی بات عمران خان صاحب کی کوئی ڈیل شیل کرنے والی بات، سر کل پھر انہوں نے رات کو جو ان کا آفیشیل اکاؤنٹ سے جاری ہوا نا پیغام، اس میں پھر انہوں نے بولا کہ یحییٰ خان 2، جی ہاں یحییٰ خان 2، نہیں صاحب ڈیل کرنے والے ایسی باتیں نہیں کرتے، نہ کریں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔